اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ فرینڈز کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز آج کی ویڈیو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ویڈیو کو آپ نے لاسٹ تک لازمی دیکھنا ہے، ویڈیو کو تھوڑا سا بھی اسکپ نہیں کرنا، کیونکہ آج کی ویڈیو رمضان سے ریلیٹڈ ہے۔ رمضان اسپیشل ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں، آپ نے اس ویڈیو کو لازمی دیکھنا ہے تاکہ ویڈیو میں بتائی گئی انفارمیشن آپ کو پتہ چل سکے، تو ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہ کریں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گی تکھ ملنگہ کے فوائد، وہ فوائد جن کے بارے میں آپ نہیں جانتے، وہ فوائد جن کے بارے میں اگر آپ جان جائیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو سب سے پہلا اور امپورٹنٹ فائدہ یہ ہے کہ اس میں دودھ کے مقابلے میں 5 گنا زیادہ کیلشیم پایا جاتا ہے۔ فرینڈز، اگر آپ نے صبح روزہ رکھنا ہے اور رات کو آپ تکھ ملنگہ کو پانی میں بھگو کے رکھ دیں، صبح جب اٹھیں تو سحری کے ٹائم میں آپ دودھ میں اسے مکس کر کے اچھے سے گرائنڈ کر کے آپ اسے پی لیں، دن بھر آپ کو بالکل بھی پیاس نہیں لگے گی۔ یہ بہت بڑا فائدہ ہے، میں نے گھر میں خود آزمایا ہوا ہے، بالکل بھی پیاس نہیں لگتی، تھوڑا سا بھی روزہ مطلب محسوس ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں کوئی کمزوری ہو رہی ہے۔ اس میں 7 گنا زیادہ وٹامن سی موجود ہوتا ہے دودھ کے مقابلے میں، تو آپ نے اسے ضرور ٹرائی کرنا ہے، آپ کو انشاءاللہ بہت بیسٹ رزلٹ ملیں گے۔ میں نے خود آزمایا ہوا ہے اس لیے میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں۔ تو نمبر 3، تیسرا اور امپورٹنٹ فائدہ اس کا یہ ہے کہ یہ پوٹاشیم سے بھرپور ہوتا ہے، اور اگر آپ کو نیند نہیں آتی تو نیند کو بہتر بنانے میں معاون ہے، تو آپ نے اسے لازمی گھر میں لا کے رکھنا ہے اس رمضان میں، تو آپ نے اسے لازمی ٹرائی کرنا ہے۔ مختلف قسم کے سرطان سے یہ آپ کو محفوظ رکھے گا، اور تکھ ملنگا ایک بہت بہتر غذا ہے۔ میں جتنی بار کہوں اتنی بار کم ہے کہ آپ نے اسے گھر میں لا کے رکھ لینا ہے، اور یہ آپ کے خون میں شوگر کی سطح کو اعتدال میں لاتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں ابھی تکھ ملنگہ موجود نہیں ہے تو بازار جائیں، کسی بھی پنسور شاپ سے آپ کو ایزیلی تکھ ملنگہ مل جائے گا، آپ لائیں اور اسے گھر میں ٹرائی کریں۔ رمضان کے منتھ میں یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا، کیونکہ اس منتھ میں اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہو تو دن بھر 16 سے 18 گھنٹے جب آپ بھوکھا رہتے ہیں اور آپ کو پیاس لگ رہی ہوتی ہے، تو اس ٹائم میں یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا، آپ کو پیاس نہیں لگے گی۔ آپ نے اسے لازمی ٹرائی کرنا ہے۔ اور اس کا ایک اور فائدہ بتاتی چلوں، یہ آنتوں کی صفائی میں بہت اہم کردار ادا کرے گا، ساتھ ہی ساتھ مدافعتی نظام کو بہتر بنانے میں آپ کی ہیلپ کرے گا، نظام ہضمہ کو بہتر بنانے میں آپ کی مدد کرے گا۔ تو فرینڈز، یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں آپ کو بتائے گئے ہیں تکھ ملنگہ کے فائدے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو چھوٹی چھوٹی میں نے ٹپس بتائی ہیں، ان ٹپس کو گھر میں ٹرائی کریں، گھر میں تکھ ملنگہ لے کے آئیں اور بہت زیادہ فائدے حاصل کریں۔ آج کی ویڈیو کے ساتھ ساتھ ایک پیاری سی حدیث آپ کو بتاتے چلو، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو شخص بلا کسی عذر کے جمعہ چھوڑ دے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک ایسی کتاب میں منافق لکھ دے گا جو نہ مٹائی جائے گی اور نہ بدلی جائے گی۔ جمعہ مبارک، جمعہ کبھی نہ چھوڑیے گا۔ ہنستے رہے، مسکراتے رہے، مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں، اور اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے اپنے فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ لازمی شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی ٹیپ کر دیں تاکہ آپ کو مزید نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔